बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज 20 रजब मंगल के दिन का ये खास वजीफा बताए गए तरीके से पढ़ने वाला रब्बे करीम से जो मांगता है उसको मिलकर रहता है। मैंने माह रजब की 20 तारीख मंगल के दिन का बड़ी शिद्दत से इंतजार किया कि कब माह रजब की 20 तारीख आए और मैं रब्बे करीम से अपनी हाजात को पूरा करवा सकूं, शादी कर्ज से निजात के लिए रब्बे करीम से मांग सकूं। दोस्तों, माह रजबुल मुरज्जब हुर्मत वाले 4 महीनों में से एक महीना है। हुर्मत वाले महीने में मांगी गई हर दुआ कबूल होती है। हुर्मत वाले महीने में मांगी गई हर मुराद पूरी होती है। इसलिए इस महीने की कदर कीमत बेतहाशा ज्यादा है। माह रजब की 20 तारीख मंगल के दिन एक बार ये वजीफा मेरे बताए गए तरीके से पढ़ लो। इंशाअल्लाह ये वजीफा पढ़ने वाला कभी किसी का मोहताज नहीं रहता। रजब की 20 तारीख मंगल के दिन जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाता है उस घर के कोने कोने से गुर्बत का, तंगदस्ती का खात्मा हो जाता है। जो शख्स ये वजीफा पढ़ता है वो और उसकी औलाद अरबपति बन जाती है। दोस्तों, मंगल के दिन को बहुत से लोग लापरवाही में गुजारते हैं, लेकिन याद रखिएगा ये कोई आम मंगल नहीं है। मंगल तो हर हफ्ते आते ही हैं, लेकिन आज माह रजब का वो मंगल का दिन है। आज मंगल के दिन आप लोगों ने इन्ना आतैना कल कौसर का ये वो खास वजीफा पढ़ना है। इंशाअल्लाहुल अजीज इस वजीफे को पढ़ते ही आपकी किस्मत इंशाअल्लाह आपका नसीब छप्पड़ फाड़ देगा। आज घर की छट फट कर रिस्क आएगा। अल्लाह वालों, ये वजीफा इतना खास है, ये अमल इतना बेहतरीन है कि जो बंदा भी आजमाइश के दिनों में इन खास आमाल को, इन मुस्तनद और जामे तस्बीह को बताए गए तरीके से पढ़ता है, उसके ऊपर बेशक लाखों का कर्जा हुई क्यों ही ना चढ़ा हुआ हो, फिर भी कर्ज के उतरने के असबाब पैदा हो जाते हैं। कर्ज उतरना इंशाअल्लाह शुरू हो जाता है। घर में अगर खाने को कुछ नहीं होता, इंसान ये सोचता है कि इतना कर्ज कैसे उतरेगा। ऐसी आजमाइश में, ऐसे मुश्किल वक्त में सिर्फ रब्बे करीम की जात है आपके गुनाहों को बख्श सकती है, आपको आजमाइशों से निकाल सकती है। सिर्फ आपने आज के दिन ये वजीफा मेरे बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। इंशाअल्लाह कर्ज जितना भी बड़ा होगा आपको समझ ही नहीं आएगी कि कब और कैसे कर्ज आपका उतरना शुरू हो गया है। आपकी कर्ज की अदायगी होना शुरू हो गई है। अगर आप में से कोई बेटियों के रिश्तों के लिए, बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए कोई माँ बाप परेशान है, अल्लाह वालों, आज का ये वजीफा, आज की ये तस्बीह, आज का ये अमल आपको हर परेशानी, हर तंगदस्ती से इंशाअल्लाह निकाल कर आपके मामलात को बेहतर नहीं बेहतरीन कर देगा। अल्लाह वालों, आप लोगों ने जो जिंदगी में कभी नहीं चाहा होगा वो भी इंशाअल्लाह आपको मिलकर रहेगा। बस आज माह रजब की 20 तारीख मंगल के दिन आप लोगों ने ये खास अमल, ये खास वजीफा मेरे बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ना है। आज घर का मसला पैसों की कमी है, पैसों की कमी है, बेरोजगारी है। इंशाअल्लाहुल अजीज अव्वल तो हर घर के मामलात आजकल पैसों से शुरू होते हैं और पैसों पर आकर ही खत्म हो जाते हैं। तो अल्लाह वालों, आज आप लोगों ने मेरे बताए गए तरीके और तरतीब से माह रजब की 20 तारीख मंगल के दिन ये खास अमल, ये खास वजीफा लाजमी पढ़ना है। अल्लाह वालों, सूरह कौसर पढ़ना हर किसी को आती है और ये इतनी जामे तस्बीह है, इतनी बेहतरीन तस्बीह है कि जो बंदा भी अल्लाह रब्बुल आलमीन के इन सिफाती नामों के साथ ये एक तस्बीह पढ़ लेता है, उसके पूरे साल के दिन फिर जाते हैं। ये तस्बीह तमाम बंद नसीबों को खोल देती है, आपके रस्तों की रुकावटों को हटा देती है। मैंने खुद माह रजब की 20 तारीख का बहुत शिद्दत से इंतजार किया है कि कब माह रजब की 20 तारीख आए और ये खास अमल, ये खास वजीफा में पढ़ूं और अपने मामलात को बेहतर नहीं बेहतरीन करवा लूं। अल्लाह वालों, इसी महीने में मांगने वाले को पूरे साल की खुशियां नसीब होती हैं। अगर आप मुकद्दर का सितारा चमकाना चाहते हैं, अगर आप अपनी जिंदगी से मुश्किलात को, परेशानियों को निकाल कर एक नई जिंदगी का आगाज करना चाहते हैं, एक ऐसी जिंदगी जिसमें हर कदम पर कामयाबियां मुकद्दर हो जाएं, जिसमें ना रिस्क की तंगी हो, ना बीमारियां हो, ना परेशानियां हो, ना कभी किसी के सामने झुकना पड़े, तो आज माह रजब की 20 तारीख तीसरे मंगल के दिन ये वजीफा पढ़ लेना।
آج میری تمام بہنوں بیٹیوں ماؤں سے گزارش ہے، ماہ رجب کی 20 تاریخ تیسرے منگل کا دن ہے، یہ ایک تسبیح پڑھ لینا بہت ضروری ہے۔ اگر میرا بس چلتا میں آپ میں سے ہر ایک کے گھر جا کر بازو سے پکڑ کر مصلی پر بٹھاتا اور کہتا ماہ رجب کی 20 تاریخ تیسرے منگل کا دن برکت والا دن ہے، عظمت والا دن ہے، قبولیت والی گھڑیاں ہیں، یہ موقع ہاتھ سے جانے مت دینا۔ آج ماہ رجب کی 20 تاریخ تیسرے منگل کے دن کو لاپرواہی سے گزار دیا، دنیا کے کاموں میں مصروف رہ کر گزار دی تو پورے سال کا پچھتاوا مقدر ہو جائے گا۔ اور اگر چند منٹ نکال کر ماہ رجب کی 20 تاریخ تیسرے منگل کے دن یہ تسبیح پڑھ لی تو رب کریم پورے سال کے نصیب کو چمکا دے گا، پورے سال کی خوشیاں آپ کی جھولی میں ڈال دے گا۔ بدبخت ہے، بدقسمت ہے وہ انسان جو آج چند منٹ نکال کر ماہ رجب کی 20 تاریخ تیسرے منگل کے دن یہ وظیفہ نہیں پڑھتا۔ آپ کو جو بھی کام ہے، آپ جو بھی کرنا چاہتے ہیں، آپ اپنی مرضی سے کر سکتے ہیں، لیکن یاد رکھیے گا کہ یہ چند منٹ کا وظیفہ آپ نے لازمی پڑھنا ہے۔ یہ آج کا مجرب اور مستند عمل ہے، یہ آج کے دن کا ایک ایسا نایاب عمل ہے کہ ہر کوئی سینے کا راز نہیں بتاتا۔ میرا مقصد دکھی انسانیت کی خدمت کرنا ہے۔ میں آج وہ وظیفہ لے کر آیا ہوں جس سے میری بھی تمام حاجات پوری ہوئی ہیں، جس سے لاکھوں لوگوں کی حاجات پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں، جس سے لاکھوں لوگوں نے فائدہ اٹھایا۔ اللہ والوں، آج کا دن بڑا خوبصورت دن ہے، آج کا دن بڑا برکت والا دن ہے۔ آج مانگ لو کیا مانگتے ہو۔ آج مانگنے والا اگر خزانے بھی مانگے گا، من پسند نوکری مانگے گا، من پسند شادی بھی مانگے گا تو میرا رب غیب سے عطا فرمائے گا۔ ماہ رجب کی 20 تاریخ ہے، تیسرے منگل کا دن ہے، نصیب اور تقدیر لکھوانے کا وقت ہے۔ یہ وقت ہاتھوں سے نکل گیا تو پورے سال کا پچھتاوا مقدر آ جائے گا۔ آج جس کو جب جہاں جیسے وقت ملتا ہے، چند منٹ نکال کر یہ وظیفہ پڑھ لیجئے گا، پتہ نہیں پھر آپ کو یہ موقع ملے یا نہ ملے۔ اللہ پاک نے آج وہ قبولیت کی گھڑیاں آپ کو عطا فرمائی ہیں کہ آپ نے میرے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی پوری کوشش کروں گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ماہ رجب کی 20 تاریخ سال میں صرف ایک بار آتی ہے، اور یہ رات، یہ دن اتنا قبولیت کا ہے کہ آج ایک تسبیح پڑھنے والے پورے سال کی خوشیاں سمیٹ لیتے ہیں۔ اگر آپ بھی صرف چند منٹ کے وظیفے سے پورے سال کی ٹینشنوں سے، مصیبتوں سے، ڈپریشن سے، مایوسی سے جان چھڑانا چاہتے ہیں تو آج کا یہ وظیفہ کسی صورت مت چھوڑیے گا۔ آپ دنیا جہان کے کسی بھی کونے سے تعلق رکھتے ہوں، آپ انڈیا سے ہیں، پاکستان سے ہیں، آپ بنگلہ دیش سے ہیں، نیپال، سعودی عربیہ، نیپال، عمان، جاپان، مسقط، دنیا کے جس بھی کونے سے آپ کا تعلق ہے، جب بھی آپ کے ملک میں ماہ رجب کی 20 تاریخ تیسرے منگل کا دن آ جائے، آپ نے یہ وظیفہ کسی صورت نہیں چھوڑنا۔ آج کے دن آپ نے یہ وظیفہ لازمی پڑھنا ہے۔ آپ چاہے تو صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، آپ چاہے تو نماز ظہر کے بعد پڑھ لیں، چاہے تو نماز عصر، مغرب، عشاء، کسی بھی نماز کے بعد آپ یہ عمل، یہ وظیفہ آپ کر سکتے ہیں۔ وقت کی کوئی پابندی نہیں، نہ جگہ کی کوئی قید ہے، آپ دکان، دفتر، کاروبار، سفر میں چلتے پھرتے پڑھ لیں، لیکن ماہ رجب کی 20 تاریخ تیسرے منگل کے دن یہ ایک تسبیح کسی صورت مت چھوڑنا۔ اس وظیفے کی فضیلت اور برکت کو میں جانتا ہوں۔ آج تک یہ عمل جس کو بتایا، جس نے بھی پڑھا، جس حاجت کے لیے پڑھا، رب کریم نے مالا مال فرما دیا۔ آج اپنے رب کریم سے جو مانگنا چاہتے ہو مانگ لو، آج کھل ڈل کے مانگ لو۔ آج یہ نہ سوچنا کہ تھوڑا مانگ لو، یہ نہ سوچنا کہ میں 1 یا 2 لاکھ مانگ لو۔ آج رب کریم سے کروڑوں بھی مانگو گے تو میرا رب عطا فرمائے گا انشاءاللہ۔ آج کی رات رحمتیں، برکتیں بارش کے قطروں کی طرح برس رہی ہیں، اور جو بندہ جھولی پھیلا کر منگتا بھکاری فقیر بن کر ماہ رجب کی 20 تاریخ تیسرے منگل کے دن یہ وظیفہ پڑھ لے گا، رحمتوں برکتوں سے جھولیاں بھروا لے گا۔ رب کریم سے آج تک جس حاجت کے لیے مانگ رہے ہو، وہ جو کئی سالوں سے پوری نہیں ہو رہی، وظائف پڑھ پڑھ کر آپ تھک چکے ہیں، نوکریاں نہیں مل رہی، بیٹیوں کے رشتوں میں آسانی کے لیے پڑھ لو، دنیا کے ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ 100% یقین کے ساتھ یہ وظیفہ پڑھ کر دیکھیے گا۔ اس تسبیح کو پڑھنے والے پورے سال کے فائدے اٹھاتے ہیں،
पूरे साल की खुशियां झोली में आ जाती हैं। अल्लाह वालों, करना क्या है, तवज्जो कीजिएगा। अगर आप बेरोजगार हैं तो रोजगार के लिए पढ़ लें। आप किराए के मकान पर रहते हैं, अपना जाती मकान चाहते हैं तो पढ़ लें। आप मकरूज हैं, कर्ज के दलदल में धंसे हुए हैं, आप कर्ज से निकलना चाहते हैं और निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा, तो अपने उस खास मकसद की नियत करें। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको कर्जों से निकाल देगा। नाफरमान औलाद, नाफरमान शोहर के लिए पढ़ लें। घर से बेसकूनी बेबरकती के खात्मे के लिए पढ़ लें। अल्लाह वालों, आज आप जो मांग सकते हैं, जितना मांग सकते हैं, जैसा मांग सकते हैं, मांगते चले जाएं। आप मांग मांग कर थक जाएंगे, रब के खजानों में कमी नहीं आएगी। मेरा बस चले तो मैं आपके सामने हाथ जोड़कर आपसे गुजारिश करूं कि आज का ये वजीफा पढ़ लेना। आज लापरवाही मत करना, पूरा दिन मौजूद है, पूरी रात मौजूद है। सिर्फ चंद मिनट निकाल कर ये वजीफा पढ़ लो। माह रजब की 20 तारीख है और तीसरे मंगल का दिन है। अगर कोई बंदा अपनी किस्मत के लिए, अपने पूरे साल की खुशहाली के लिए, गुर्बत तंगदस्ती से निजात के लिए चंद मिनट निकाल कर ये वजीफा नहीं पढ़ सकता, तो वो फिर कभी भी कामयाब हो नहीं सकता। दोस्तों, मेरी आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश है कि माह रजब की 20 तारीख तीसरे मंगल के दिन ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़ना। आज माह रजब की 20 तारीख है, हर घड़ी कबूलियत की है, हर लम्हा रहमतों बरकतों से भरा हुआ है। माह रजब के महीने में जो कोई बंदा ये वजीफा सिर्फ एक बार पढ़ता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके लिए आसानी अता फरमाते हैं। आसानी भी इस तरीके से अता फरमाते हैं कि वो हैरान और परेशान हो जाता है कि ये मामलात मेरे कैसे हल हो गए, इस बंदे ने मेरी मदद कैसे फरमा दी, उसके वहमो गुमान में नहीं होता। आए वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस खास अमल, इस खास वजीफे की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, तो खुदा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से आमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने क्या करना है, माह रजब की 20 तारीख है और तीसरा ये मंगल का दिन है, बहुत खास दिन है। मंगल के दिन को सितारों के एतबार से मरीख कहा जाता है। तो अल्लाह वालों, सितारों के इल्म में नहीं पढ़ते, लेकिन आज का दिन बड़ा खास है, आज की घड़ियां बहुत खास हैं और आज के वो मुकद्दस लम्हात हैं कि ये यकीन करें साल बाद ही नसीब होंगे। खुदा की कसम, एक साल बाद ही यही लम्हात नसीब होंगे। ये तारीख अगर गुजर गई, एक साल इंतजार करना पड़ेगा। तो बेहतर यही है कि आज माह रजब की 20 तारीख तीसरे मंगल के दिन हम लोग इस खास अमल, इस खास वजीफे को पढ़ लें। तो आए पहले आज की खुसूसी दुआ कर लेते हैं, उसके बाद दुआ के बाद इंशाअल्लाह आपको वजीफे से हम किनार किया जाएगा। तो आप लोग पहले दुआ फरमा लें। ए मेरे मालिको मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी शान करीमी का वास्ता, नबी पाक से मोहब्बत का वास्ता, रोज़े जज़ा का वास्ता, हसनैन करीमैन का वास्ता, सैयदा कायनात का वास्ता, हम सब की दिल की हर जायज़ हाजात को पूरा फरमा दे। उम्मत मोहम्मदी की मदद फरमा, हम सब की खैर फरमा। मेरे मौला हम सब की बख्शिश व मग़फ़िरत फरमा दे। मेरे मौला जो बंदा जहाँ से भी इस दुआ में जोड़ा हुआ है, मेरी बहनें कहीं से भी इस दुआ में जुड़ी हुई हैं, मेरे मौला उन सब के लिए आसानी फरमा, उन सब के रोजगार में बरकत अता फरमा, हलाल ज़राए अता फरमा, ऐसा हलाल इज्जत बाबरकत रिज़्क़ अता फरमा जिसको खाने के बाद, जिसको हासिल करने के बाद हम लोग कभी भी मेरे मौला गुस्ताख ना बने। मेरे मौला अपने सिवा किसी का मोहताज ना फरमा। मेरे मौला ऐसा बना दे जैसा तू हमें देखना चाहता है। या रब्बुल आलमीन, ए मेरे रब, तू हर चीज जानने वाला है, हर शे पर कादिर है। मेरे मौला हलाल ज़राए अता फरमा दे, हराम की कमाई से बचा, हराम ज़राए से बचा। जो हमारे बहन भाई अभी नशों के चक्करों में पड़े हुए हैं, उनकी उस बुरी आदत को छुड़वा दे। मेरे मौला तू मुसब्बिबुल अस्बाब है, तू मांगने वाले को पसंद करता है। हम तेरे आगे हाथ जोड़कर खड़े हुए हैं, हमारी बख्शिश फरमा दे, हमारे तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा दे, कब्र के मामलात में आसानी फरमा, सीधे हाथ में नामा अमाल पकड़ने की तौफीक अता फरमा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब फरमा, कब्र के अजाब से बचा, रोज़े हशर की हमें जिल्लत और रुसवाई से बचा। मेरे मौला बिलखुसूस गाजा और फलस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा, वहां पर रहने वाले, वहां पर बसने वाले तमाम मुसलमानों पर अपनी खास नजर करम और नजर रहमत फरमा। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन।
اللہ والوں ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آمین ضرور لکھیے گا. ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے اور آپ کی آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا. تو میرے بہن بھائیوں، آپ لوگوں نے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے، تاکہ جتنی زیادہ شیئر ہوں گے، جتنے زیادہ لوگ اس دعا میں جڑیں گے، اتنا زیادہ فائدہ ہم سب کو ہی نصیب ہوگا. اللہ پاک انشاءاللہ العزیز ہمارے لیے آسانی اس دعا کے ذریعے ہی فرما دے گا. آج ماہ رجب کی 20 تاریخ ہے اور یہ دوسرے عشرے کا آخری دن ہے. تو اللہ والوں، آج آپ لوگوں نے کون سا عمل کرنا ہے یہ ذرا دھیان سے ملاحظہ کریں. سب سے پہلے باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ جائیں. باوضو ہو مصلی پر بیٹھیں. آپ لوگوں نے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے. بعض اوقات انسان اپنے گناہوں کی پکڑ کی وجہ سے رب کی پکڑ میں چلا جاتا ہے. اور جب کوئی بندہ رب کی پکڑ میں چلا جائے تو اللہ والوں یقین کرو اس کی دعا قبول نہیں ہو رہی ہوتی. اس کی دعا تو دور کی بات، اس کی نمازیں قبول نہیں ہو رہی ہوتی. تو پہلے اللہ پاک کی بارگاہ میں سچی توبہ کریں. آپ لوگ توبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے سے کریں، کیونکہ نبی پاک بھی 70 بار کم و بیش استغفار فرماتے تھے. تو آپ لوگ بھی استغفر اللہ ہی پڑھ لیں. کوئی اتنی لمبی دعا نہیں پڑھے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اگر کسی کا دل چاہ رہا ہے تو وہ پڑھ سکتا ہے. لا حول ولا قوت الا باللہ بھی پڑھ سکتا ہے، کوئی حرج نہیں. لیکن میں آپ سے یہی کہوں گا کہ استغفر اللہ پڑھ لیں، اپنے اوپر زیادہ بوجھ نہیں ڈالیں. ستھرا پڑھیں، کم پڑھیں، ستھرا پڑھیں، اور روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے، تڑپتے ہوئے پڑھیں. 70 بار استغفر اللہ پڑھنے کے بعد اگر آپ کی آنکھیں نم ہو جائیں تو یقین کریں آپ کی مغفرت ہو گئی. جسم لرز جائے، ہلکا پھلکا ہو جائے، یا ایسا لگے کہ کوئی کرنٹ سا لگا ہے، تو یقین کریں آپ کی توبہ اللہ پاک قبول فرما لے گا. اب آپ لوگوں نے اس کے بعد نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے. درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں. ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے. اپنی مقصد کی نیت کرو. بیٹی کے روشن نصیب کے لیے کرنا چاہتے ہو، کاروبار میں ترقی عروج کامیابی کے لیے کرنا چاہتے ہو، رزق میں برکت کے لیے کرنا چاہتے ہو، مقروض ہو، قرض سے نجات کے لیے پڑھنا چاہتے ہو، جو مقصد ہے، جو حاجت ہے، اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ لوگ کیا چاہتے ہیں. آپ کا جو مقصد ہے، آپ کی جو حاجت ہے، اس کو ذہن میں رکھیں اور فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے. اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے سب سے پہلے نمبر پہ آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ اللہ کریم کے ایک نام کا وظیفہ ہے. یہ نام مبارک جسے اسم اعظم کہا جاتا ہے، اسے پڑھنے والا آج تک کسی کا محتاج نہیں رہا. آپ نے سبحان اللہ کو پڑھنا ہے. یہ اللہ کی صفت بھی ہے، اللہ تعالیٰ کی تعریف بھی ہے. جب کوئی بندہ سبحان اللہ پڑھتا ہے، اللہ کی تعریف اور پاکی بیان کرتا ہے، اللہ کریم جنت میں ایک درخت لگا دیتے ہیں. آپ ایک بار سبحان اللہ بولتے ہیں، جنت میں ایک درخت لگ جاتا ہے جو روز محشر آپ پر، آپ کی نسلوں پر سایہ بن کر ابھرے گا، آپ کی حفاظت کرے گا، سایہ دار شجر بنے گا. اللہ والوں، سبحان اللہ پڑھنے سے، صرف اس بات کا اقرار کرنے سے کہ تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اور رب العزت کی ذات پاک ہے، اللہ پاک راضی ہو جاتا ہے، اللہ خوش ہو جاتا ہے. اور جس بندے سے اللہ راضی ہو جائے، جس بندے سے اللہ سبحانہ و تعالی راضی ہو جائے، دنیا جہان میں اس کی کامیابی مقدر ہو جاتی ہے. وہ کبھی ذلیل و رسوا نہیں رہتا، بے شک اس کے مقابلے میں کوئی طاقتور دشمن ہی کیوں نہ آ جائے، پھر بھی اللہ پاک اسے اس دشمن پر بھی فتح یاب کرتے ہیں. اللہ والوں، یہ وظیفہ، یہ عمل، یہ نام آپ کی خوشیوں کی چابی ہے، آپ کے رزق کی چابی ہے. آپ کے معاملات میں آسانی انشاءاللہ سبحان اللہ پڑھنے سے ہو جائے گی. سبحان اللہ پڑھنا، اللہ رب العزت کی پاکی بیان کرنا، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں. اگر آپ کا کوئی دوست ہو اور اس کا کوئی دوست ہو، یعنی ایک آپ کا دوست
اور اس کا کوئی جاننے والا دوست ہو جو کسی پولیس والے محکمے میں یا کسی بھی محکمے میں اونچی پوسٹ پر ہو، اگر آپ اس کی تھوڑی سی تعریف کرتے ہیں وہ آپ کا کام جھٹپٹ کر دیتا ہے۔ اور یہ تو قدرتوں والا رب ہے، یہ تو مانگنے والے سے خوش ہوتا ہے، جھولیاں بھر بھر کر عطا فرماتا ہے، جو خود کہتا ہے مانگو میں تمہارا رب ہوں، میرے دربار میں آؤ، میرے در پر آؤ، جھکو، 2 رکعت نفل پڑھو، نماز پڑھو، تسبیحات پڑھو، اور توبہ استغفار تو رب کو اتنی پسند ہے کہ میں آپ کو بتا ہی نہیں سکتا۔ استغفار کی اگر فضیلت آپ کو بتانا شروع کروں تو ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ استغفار کرنے کے بہت فائدے ہیں، اس لیے میں آپ کو کہتا ہوں کہ اپنے عمل کو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگ لازمی استغفار کریں، جتنا کثرت سے استغفار کریں گے، کیونکہ اللہ پاک کو توبہ کرنے والے بہت پسند ہیں۔ جو اللہ پاک کی بارگاہ میں توبہ کرتے ہیں اللہ پاک ان سے راضی ہوتا ہے، اللہ پاک ان سے خوش ہوتا ہے۔ آپ لوگ بھی پہلے اللہ پاک کی بارگاہ میں سچی توبہ کریں، جتنی سچی توبہ کریں گے اتنی زیادہ آپ کو فضیلتیں ملیں گی۔ اللہ والوں، اب آپ لوگ ذرا دھیان سے سماعت کریں کہ پہلے نمبر پہ آپ نے سبحان اللہ کس طریقے سے پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ 1 بار ہو گیا، سبحان اللہ 2 بار ہو گیا، سبحان اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طریقے سے آپ نے سبحان اللہ کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف 11 بار سبحان اللہ پڑھنا ہے۔ سبحان اللہ پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ اگر آپ نے اس دوران کسی سے بات کر لی، کسی نے آپ کو بلایا، تو پھر وظیفے کا بالکل بھی فائدہ نہیں ہوگا۔ آپ نے صرف 11 بار سبحان اللہ کو توجہ کے ساتھ پڑھنا ہے۔ آپ اللہ کی تعریف بیان کر رہے ہیں، یہاں آج کسی بندے کی تعریف بیان کرو تو وہ بندہ پھولے نہیں سماتا، آپ کی محبت کے گن گانے لگ جاتا ہے، آپ کے لیے مرنے مارنے کو تیار ہو جاتا ہے۔ یہ تو رب ہے، یہ تو وحدہ لا شریک ہے، یہ تو مانگنے والے کو پسند کرتا ہے۔ آپ لوگوں نے صرف سبحان اللہ کو 11 بار پڑھنا ہے۔ یہ پرندوں کا ذکر ہے، یہ پرندوں کی پڑھے جانے والی تسبیح ہے۔ جو مختلف پرندے ہیں وہ مختلف ذکر و اذکار کرتے ہیں، اسی طرح سے پرندے صبح سے لے کے شام تک اللہ پاک کی تسبیح اور تحلیل بیان کرتے ہیں، رب کی پاکی بیان کرتے ہیں، سبحان اللہ پڑھتے ہیں۔ آپ لوگ بھی پرندوں کی طرح انشاءاللہ سبحان اللہ کا ویٹ کریں، اللہ رب العزت آپ کو پرندوں کی طرح ہی رزق عطا کرے گا۔ جس طرح سے پرندے جب صبح اپنے گھونسلے سے نکلتے ہیں ان کو پتہ نہیں ہوتا، جس طریقے سے ہم لوگ فریج میں اپنے لگتے ہیں نا، رزق رکھ دیا ہم نے فریج میں، کھانا پکا کے رکھ دیا، پتہ ہوتا ہے 1 مہینے کا راشن بھر لیا، ان کو پتہ نہیں ہوتا کہ 1 مہینے کا راشن کسے کہتے ہیں۔ وہ روزانہ صبح اللہ پاک کے توکل کرتے ہوئے، اللہ پاک پہ بھروسہ کرتے ہوئے وہ صبح نکلتے ہیں کھانے کی تلاش میں۔ اللہ پاک ان کو شکم سیر کر کے واپس مغرب کے وقت لوٹاتا ہے۔ اللہ والوں، جو اللہ پتھر میں کیڑے کو پال رہا ہے، جو اللہ پرندوں کو رزق دے رہا ہے، آپ تو اشرف المخلوقات ہیں، اس کے پیارے حبیب کے امتی ہیں، آپ کو کیوں نہیں ملے گا؟ بالخصوص ملے گا آپ کو، لیکن بس توکل رب پہ کریں۔ سبحان اللہ صرف 11 بار پڑھ لیں، اس کے بعد پھر دوسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے؟ یہ سورت بہت خاص ہے، یہ سورت اتنی خاص ہے کہ آپ کی تقدیر بدل دیتی ہے۔ جس کے حکم پر چاند نکلے، جس کے حکم پر چاند کے 2 ٹکڑے ہو جاتے ہیں، آسمان سے بارش برستی ہے، آپ نے صرف 10 بار جو قرآنی سورت پڑھنی ہے وہ سورۃ الکوثر ہے۔ سورۃ الکوثر ایک ایسی قرآنی سورت ہے جسے پڑھتے ہی تمام کی تمام رزق کی تنگی دور ہوتی ہے۔ آج ہم سب کا پہلا مسئلہ ہی رزق ہے۔ ہمارے گھر میں لڑائی جھگڑے بہت ہوتے ہیں، وہ پیسوں کی وجہ سے ہی ہوتے ہیں۔ آپ لوگ اگر رزق اچھا کمانے لگ جائیں، پیسے اچھے کمانے لگ جائیں، آپ کی عزت تو چاروں جہاں ہونے لگے گی۔ آپ لوگ جس طرف بھی قدم بڑھائیں گے عزتیں تو ایسے آئیں گی کہ بس جی حضوری ملنا شروع ہو جائے گی۔ کوشش کریں کہ رزق حلال کمائیں، رزق حرام کمائیں گے، سامنے لوگ تعریف کریں گے، پیچھے گالیاں دیں گے، مقصد آپ کو استعمال کی حد تک کے رکھیں گے۔ تو اللہ والوں وہ رزق کمائیں جس رزق میں اللہ پاک کی رضا ہو۔ آپ لوگ یہ کوثر جو ہے دیکھیں 3 لائنوں کی سورت ہے، وہ 10 بار تو پڑھنی ہے، کوئی اتنی زیادہ بار تھوڑی پڑھنی ہے، بس آپ نے توجہ سے پڑھنی ہے، دھیان سے پڑھنی ہے۔ ذرا میں آپ کو پڑھ کے بھی سنا دوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم،
इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। ये एक बार हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। ये दो बार हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। ये तीन बार हो गया। इस तरीके से आप लोगों ने सूरतुल कौसर को हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें, सिर्फ 10 बार पढ़ना है। हो सके तो आप लोग इस अमल को अपने हाथों की उंगलियों पर करें। जो डिजिटल वाली तस्बीह है उसको इस्तेमाल ना करा करें, उससे देखिए रूहानियत नहीं मिलती। लकड़ी के दानों वाली अगर तस्बीह है तो यकीन करें उस पर अमल करें, क्योंकि हमारे नबी भी लकड़ी के दानों पर ही अमल किया करते थे। तो कोशिश करें कि लकड़ी के दानों पर आप लोग अमल करें। और ये बात मेरी वो लोग बेहतरीन अंदाज में समझेंगे जो लोग हज और उम्रे के लिए जाते हैं। उनको पता है कि मक्का मदीना में ये जो लकड़ी की बनी हुई तस्बीह होती है ये महंगी मिलती है, और जो प्लास्टिक वाली तस्बीहें होती हैं वो सस्ती मिलती हैं। वजह क्या है? लकड़ी वाली तस्बीह की अहमियत भी ज़्यादा है, क्योंकि इसकी निस्बत नबी पाक से है। तो अल्लाह वालों कोशिश करें कि लकड़ी के दानों वाली तस्बीह है तो उस पर अमल करें, बहुत फ़ायदा होगा। देखिए वजीफे करने की भी ना कुछ शराइत होते हैं। रोज़ाना उसी जगह पर बैठ के वजीफा पढ़ें जहाँ पर आप लोगों ने कल पढ़ा था, रूहानियत बढ़ेगी। उसी तस्बीह पर वजीफा पढ़े जिस तस्बीह पे कल पढ़ा था, यानी अपनी तस्बीह भी अलग करें, मुसल्ला भी अलग करें, जगह भी अलग करें, और उसी जगह पर आप लोगों ने मुसलसल उसी वक्त पे बैठ के अमल करना है। यकीन करें दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्कियां करेंगे। जब आप लोग 10 बार सूरतुल कौसर को पढ़ लें उसके बाद फिर आप लोगों ने क्या करना है? फिर तीसरे नंबर पे आप लोगों ने अल्लाह पाक का बड़ा ही मुजर्रब नाम है या गनीयू या मुगनीयू। या गनीयू ये रब का बड़ा ही बाबरकत नाम है, ये सिफाती नाम है और सिफ्त भी है। इसी तरीके से या मुगनीयू ये भी रब की सिफ्त है। आपने या गनीयू या मुगनी दोनों को मिलाकर पढ़ेंगे तो एक बार होगा, या गनीयू या मुगनी दोनों को मिलाकर पढ़ेंगे तो 2 बार होगा, या गनीयू या मुगनी दोनों को मिलाकर पढ़ेंगे तो 3 बार होगा। इस तरीके से आप लोगों ने या गनीयू या मुगनी को हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने या गनीयू या मुगनी को सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। अल्लाह वालों मेरे बताने में समझाने में वक्त लग रहा है, वजीफा पढ़ने बैठेंगे, बहुत आसान सा अमल है, बहुत छोटा सा अमल है। बामुश्किल आपका 1 मिनट या 2 मिनट लगेंगे, इससे ज्यादा नहीं लगेंगे। उसके बाद उतना ही दुरूद पाक पढ़ लें जितना आपने अव्वल पढ़ा था। सुभान अल्लाह पढ़ना है पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे सूरतुल कौसर पढ़नी है, और तीसरे नंबर पे या गनीयू या मुगनी पढ़ना है। तादाद तरीकेकार हर बात बच्चों की तरह समझाने की मैंने पूरी कोशिश करी है। अल्लाह पाक मेरा सुनाना आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। दौरान गुफ्तगू गलती कोताही हो गई हो, अल्लाह पाक अपने शान खुदाई के सदके माफ फरमाए। अल्लाह वालों आप लोगों ने लाजमी कमेंट सेक्शन में अल्लाह पाक के 2 सिफाती नामों में से एक नाम जरूर लिखना है, और इस अमल को खुद भी करें, दूसरों को भी बताएं। ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करें। जितना ज्यादा शेयर करेंगे लोग इस अमल पर अमल करेंगे और वजीफा पढ़ेंगे, फायदा आपको होगा। अल्लाह पाक हम सबको आमीन आशीर्वाद। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती है, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।